अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं कैसर अंजुम। आईपीपी न्यूज़ के प्रोग्राम वफा कहानी के साथ तीन एक साथ हम आपकी समाज की नज़र कर चुके। चौथी किस्त आपकी खिदमत में पेश है। इस नावल को आप तक पहुंचाने का मकसद ये है कि वो पाकिस्तानी जो वतन अजीज़ को छोड़कर, अपने रिश्तेदारों को छोड़कर दियार गैर जाते हैं और तालीम हासिल करने के बजाय ऐसे रास्तों पे चल निकलते हैं कि जहाँ से वापसी नामुमकिन होती है। वफा कहानी के इस प्रोग्राम के नावल में यही बताया गया है कि किस तरह एक पाकिस्तानी नौजवान रोशनियों के शहर लंदन जाता है और अपनी तालीम हासिल करने के बजाय कुछ ऐसे रास्तों पे चल निकलता है जो तबाही और बर्बादी की तरफ जाती हैं। उसकी कोशिश तो यही होगी कि वो तालीम हासिल करे और अपने वतन वापस आए, लेकिन उसकी कोशिशें उस वक्त दम तोड़ गईं जब वो रास्तों से भटक गया। हमारी इर्द गिर्द ऐसी बहुत सी कहानियां हैं। तो लीजिए आज चौथी किस्त समाप्त फरमाइए। मैं भूखा ही सोफे पर लेट गया, ना उसने मुझे कुछ कहा और ना मैं ही में खामोशी का कुफल तोड़ा। चंद ही घंटों में वक्त और हालात किस कदर तब्दील हो गए थे। हम दोनों एक ही छत तले अजनबी बने, एक दूसरे से बेनियाज लग रहे थे, लेकिन हकीकत में हम दोनों की सोचों का महवर हम खुद ही तो थे। लेकिन अब इन सोचों के नक्शे पर एक और वजूद का खाका बन रहा था जो इस फसाद की जड़ था। हमारे गुनाह, हमारे नापाक जज्बात की तस्वीर का खाका था। इस खाके को सफ़ाए कुर्तास से मिटाया भी तो जा सकता था, मैंने सोचा, लेकिन मैं तो सिर्फ सोच ही सकता था। अमली जामा पहनाना मेरे बस में नहीं था। मैं सोचों में मंसूबे बना रहा था। मैं आने वालों के दुनिया में आने से पहले मौत की गहरी खाई में दफन कर देना चाहता था। ये ख्याल आते ही मेरा दिल तेजी से धड़कने लगा, मेरी कनपटियां जलने लगीं, खून तेजी से रगों में गर्दिश करने लगा। ऐसा तस्वर आते ही मेरा वजूद पसीने में शराबूर हो गया। मैं आंखें बंद किए ऐसे शैतानी जाल बुन रहा था और फिर मुझे यूं लगा जैसे मेरे जिस्म में किसी ने तेज धार खंजर पैबस्त कर दिया है। मुझे यूं महसूस होने लगा कि ये खंजरैन मेरे दिल में गाड़ दिया गया है और मेरा तमाम जिस्म लहू में डूब गया है। न जाने कैसे मेरे मुंह से हल्की सी चीख निकली और कमरे में फैले सुकूत का सीना चीरती हुई मैरी को भी झंझोड़ कर रख दिया। कई घंटों की मुसलसल खामोशी और सरजंग में एक नया मोड़ आ गया था। मैरी ने कर में डूबी हुई चीख सुनकर बेड से छलांग लगा दी, लाइट ऑन की और मुझे पसीने में डूबा देखकर हरासा हो गई। क्या हुआ अस्मत? परेशानी में इसके होंठों पर अल्फाज कांप रहे थे। मेरे दिल पर किसी ने खंजर पैबस्त कर दिया है। ये देखो, मेरा सारा बदन लहू में भीग गया है। अजमत होश में आओ प्लीज। तुमने कोई डरावना ख्वाब देखा है? नहीं मेरी, किसी ने मेरे जिगर के टुकड़े का खून कर दिया है और मुझे भी। क्या कह रहे हो तुम? मेरी समझ में तो कुछ नहीं आ रहा। मैरी को उर्दू बोलने पर अब्बूर हासिल था। मुख्तलिफ मौज़ूआत पर तहकीकी रिपोर्ट तैयार करने के सिलसिले में वो पाकिस्तान और इंडिया के कई चक्कर लगा चुकी थी, लेकिन अपने अंदर के जज्बात के बारे में अल्फाज मैंने इस वक्त इस्तेमाल किए, इसके ऊपर से गुजर गए। तुम सब डॉक्टर के पास जाना और माहिर नफ्सियात के पास भी। चलो उठो और बेड पर चलो। मैं शतरंज का एक मोहरा था, खिलाड़ी बड़ा शातिर था, मोहरा बस मजबूर था। मैं इसके हुक्म की तामील करते हुए बेड पर जाकर बैठ गया। हालात का तकाजा भी यही था
کہ میری کے اشاروں پہ کٹ پتلی کی طرح ناچنا شروع کر دوں اور آنے والے وقت کا انتظار کروں۔ میری کی حالت کشتی کے اس مسافر جیسی تھی جس کی کشتی طوفان کی زد میں آ کر ڈوب گئی اور مسافر کو طوفان نے سمندر کی بے رحم موجوں کے حوالے کر دیا ہو۔ میں اب سمندر کی بکھری موجوں کے رحم و کرم پر تھا۔ اس نے محبت کے نئے جال میں الجھا کر شادی کا جو وعدہ کر کے چند دنوں تک ٹال کر فرار ہو سکتا تھا، لیکن پاکستان آ کر کیا کہانی گھڑتا، واپس آنے کی کوئی ترجیح بیان کرتا۔ انگلینڈ میں رہتا تو کسی طرح اگر پکڑا جاتا تو ڈیپورٹ کر دیا جاتا، اور ڈیپورٹ ہونے سے پہلے مجھ پر میری کا مشہور بیرسٹر باپ نہ جانے کتنے مقدمات دائر کرتا۔ میں آتش فشان میں گر چکا تھا، میرا وجود جل رہا تھا، اور اس سے پہلے کہ میں جل کر خاک ہو جاتا میں نے خود کو حالات کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا۔ یہ سوچ کر میں چند لمحوں کے لیے پرسکون ہو گیا۔ وہ میری بے چینی اور اضطراب کو سمجھنے کی کوشش کر رہی تھی۔ عظمت علی، اس کی آواز میں پہلے جیسی گن گرج نہیں تھی، اس کا لہجہ کچھ تبدیل ہو گیا تھا۔ میری آواز بڑی بوجھل اور درد میں ڈوبی ہوئی تھی۔ دیکھو علی، وہ جب بھی موڈ میں ہوتی تو مجھے علی کہہ کر پکارتی تھی۔ میں نے جواب دینے کے بجائے اس کی آنکھوں میں جھانکا جہاں طوفان مچل رہے تھے۔ علی، مجھے اپنے رویے پہ شرمندگی ہے۔ آئی ایم سوری علی، لیکن میں دل کے ہاتھوں مجبور ہوں۔ علی، میں تمہیں دل و جان سے چاہتی ہوں۔ میں نے جذبات کے روم میں بہہ کر جو بھی کہا بھول جاؤ اور زندگی کی نئی راہوں پر چلتے ہیں۔ میرے وجود میں تمہارا اپنا لہو پل رہا ہے۔ آنے والے بچے کے لیے سوچو۔ وہ مجھے خوشیوں کے بندھن میں باندھ کر اپنے جذبوں کی تسکین چاہتی تھی۔ میری مجھے ہمیشہ کے لیے تسخیر کرنا چاہتی تھی، اور آنے والے بچے کا واسطہ دے کر مجھے بلیک میل کر رہی تھی۔ میں اس قدر بے بس اور لاچار تھا کہ حکم عدولی کا تصور بھی محال تھا، اور پھر میں نے شکست تسلیم کر لی۔ اپنی انا، اپنی خودداری، سب کچھ اس کے قدموں پر نچھاور کر دیا۔ مجھے یوں لگ رہا تھا جیسے میں بندر ہوں اور وہ مداری بن کر مجھے نچا رہی ہے۔ میں ناچ رہا ہوں، تقدیر کے لکھے پر دھمال ڈال رہا تھا۔ آنکھوں میں اشک بھی ختم ہو گئے تھے، بس میرا اندر روتا تھا۔ لبوں پر سسکیاں کانپنے لگی تھیں، اور پھر اس کے بے حد اصرار اور دھمکیوں سے تنگ آ کر اس کے حکم کے مطابق چرچ میں جا کر شادی کر لی۔ قانون کی تعلیم تو حاصل نہ کر سکا، البتہ میری کی وساطت سے مجھے ایک شپنگ کمپنی میں ملازمت مل گئی۔ شادی کے 7 ماہ بعد میری نے انتہائی خوبصورت بچے کو جنم دیا، اور شادی کے بعد تو میں نے بالکل خاموشی اختیار کر لی تھی، لیکن بچے کی پیدائش کے بعد پہلی لڑائی بچے کا نام تجویز کرنے پر ہوئی۔ وہ اس کا نام جم رکھنا چاہتی تھی، اور میں جمیل علی۔ طویل تکرار کے بعد میرے دوست، میرے کزن عباس رضا کے مشورے کے مطابق ہم نے بچے کا نام جمی رکھا، اور یہ فیصلہ ہوا کہ جمی جب بڑا ہوگا تو اپنا نام خود تجویز کرے گا، اور خود ہی یہ فیصلہ کرے گا کہ وہ باپ کا مذہب اسلام اختیار کرنا چاہتا ہے یا ماں کا مذہب عیسائیت۔ وقت کا پہیہ تیزی سے گھومنے لگا، اور جمی کی پیدائش کے بعد میری نے اپنے رنگ دکھانا شروع کر دیا۔ وہ جمی کو پورا وقت نہیں دیتی تھی۔ میرے ہزار منع کرنے کے باوجود اس نے نوکری نہ چھوڑی، جس کا اثر بچے پر پڑا۔ میری صبح آفس جاتی تو میں جمی کو سنبھالتا، اور چونکہ میری ڈیوٹی رات کی شفٹ میں ہوتی تھی، میں کام پر جاتا تو میری عدم موجودگی میں بچے کو صحیح طرح نہ سنبھالتی، جس کی وجہ سے بچہ اکثر بیمار رہنے لگا۔